Tommy the Bee. Mouth by Larkin. I shan the hook. Mother of Howie. Hazard the wooden hook. Sham the حضریت فقط حضریت بابا جی بین کی تحسن دے یقین دا میں دو جملے فقط علی اکبر دی تیاری دے مضمون دا نمت دے بہو سونا پوترہی حسین دے علی اکبر جیڑا سونا ابن حسین نو پیارا ہے ایک بات رکی ایس طور مجلس شروع ہوئی بزرگ ذاکر امام حسین دے سمجھیں دے دو دکھر تو آغاز ہو سیدہ دے حق تو ہوئے حسین دے اکبر دے دکھر تو مجلس سے سارے امیر نہیں ہوں دے سارے غریب نہیں ہوں دے امیر نو اساسے پیارے ہوں دے غریب نو فقط اولاد پیارے ہوں دے عربیت دوران حق با ذاکر حسین نو غریب آدھر غریب مسافر حسین حسین دنیاوی غریب نہیں حسین نیڈا وڈا امیر آئی دے کپڑے جنت ایڈا وڈا امیر رہے 1400 سال بعد دنیا حیران ہے حسین جی دسترخوان کہیں خود اللہ کرے میری بات سمجھ آوے جڑے میرے جوان بھائی بیٹھے ہو محلمان درمیان کھلوتا تجل اندار حسین دی غربت اگر لوگوں نے سمجھائی بیٹھے جیڑا فجر لے ہور کو پتر دی لاش نہیں چاوڑ دے گا اجا ڈانوی دے ابھرا نہیں تے کلے اکبر دی لاش بنا ہو گئی یار بالکل ہی اختصار نال ہر بندے دے ذہن کربلا چوسی میں کہ امیر کو اولاد ہر کہیں نو پیاری ہوتی لیکن نال شادی کے ساتھ سے ہی پیارے ہوتی کاراں کوٹیاں جیداداں شوق اولاد انہوں دی محبت تقسیم ہوتی غریب اور فقط اولاد ہوتی اور وہ دی ساری محبت اولاد نہ ہوتی جیڑے میرے جوان بھائی بیٹھے ہوتے وہ ماں کی طرح کی غربت ایتانے نے دیتے کرو جو شر ہستے کے اللہ دی کائنات سب تو سچا تو پیو تے مارے اپنی ہر خوشی پیو ماں اولاد واسطے قربان کر چکے نا امام زمانہ نے دربار وقت امام دے حاضر ہو کے بات کرنے کا ریایا بیٹھا ہوئے نا تیرے تو خواہش کر جڑی وہ دی پہنچ تو دور ہوئے اپنے آپ کو بھی جیسی پتر بھی خواہش پہ وہ پوری کر سی اگر کوئی قرض لے سی گھر بھی جیسی کوئی سمجھے سی چا نا جا جا جو پتر نو سمجھا لے نقصان نہ کر اکسی میرے کل کیا ہے میرے کل ہے تو فقط اولاد زندگی ہوئی میں قرض لہا لے سا زمانے دا نواب حسین اکبر جی پوترے جی کل زندگی 18 سال ہے 18 سال کو
کل ظاہری زندگی ہے، 18 سال دیکھ کر 18 سال اس بابے پہ فقط 2 سوال کیے پالے اپنے، یہ سچی گل ہے جو پالن والی ماں آلی ہے۔ پہلا سوال 5 سال دے سینے پیو دی جھولی چ پائے کہ اکبر نے انار منگے، موسم نہیں جدا منگے سے مو چو کے آکھیس کے موسم منگے گئے، تھوڑے بندے ہائے کی دیئے رو کیا دے زمانے موسم پہ کھاوے در اکبر موسم پہ کھاوے، برتھالے دے مات نہیں ہو جدے بیٹھ بلند ہوئے سیدہ راضی ہوئے ماں پیو دے نصیب ہوگو بینہ خوش نہیں ہوتے گل کر کے بیجن سیدہ در رونے رکھ سارا تے آسو آئے اللہ دا عرش لے آواز توحید آئیے حسین اکبر کو دروا اکبر درونا میں اللہ کو چل گیا مالک پہ موسم منگے حسین تو پہ موسم دا بہت آجے ہاتھ ودا انار جانے پہ میں اللہ جانے شبیر ہاتھ ودا اللہ جانے ہاتھ جنت جائے یہ جنت مدینے ایک شعر ہے بھائی جنوں کے 5 تازے انار ہیں پیو دی جھولی چھوائے کے ایک انار کھادس بابے دے گل بھائی چپائیس ادھے بابا کریم خالق نو سرنل کتنا پیار ہے بابا میں تا ایک دی خواہش کی تھی وہ دی محبت نے تھی گئی اس پانی پہ جائے بابا میرا دیلہ دیلہ جی میں وہ ایک بدلے 5 بھیجن فوراً اللہ دا سجدہ شکر ادا کرے بابا ہی تے شکریہ بڑھن دے جیڑا بندہ دے میں فجر دا ساتھ آ بیٹھا میں روزے نال ہم میری اکھ وضو نہیں کیتا بندہ جھولی پھلاوے خیرات میں جھولی بھری ویسی ہاتھے پہ گئے بھی جواد حسین شکریہ ادا کرنا لحسان مکمل جیدہ بتا احسان ہو گیا شکریہ ادا کرنا مکمل ہے میں موزن تا اکبر بس میرے کل ایک انار منگے میں اللہ نے 5 بھیجے اگر میں اللہ نو دین واسطے تیرا ایو اکبر بے موسم ضرورت پیدا ہوئے پیارا تو نہ کرے سے کہنے وین بلن لے غریب آدھے کوئی اکبر مگی آئے میں نال عباس دے سا میں قاسم دے سا میں اون دے سا میں کوئی دے سا جڑا ماں دی جھولی ہے جھولی نہ بھولے تو سیدات دے پیرا حسین دی مارا دعا سوال کی تس 18 سال دے سنے جلے موت بازار گرم کر لیا ہے 50 صحابی امام حسین کا شہید ہو چکا ہے کربلا پہلا تیر اللہ لعنت کرے عمر بن سعد کہتے جو امام حسین کی طرف سد کیا کہ گواہ ونجو کربلا دی جنگ کا آغاز میں کی کر سادے ارد گرد نگاہ مار ہر بندہ کر جوان دی موت چچ اکثر ہاتھ سے کٹائے اللہ تعالی جوانا کو امان دے اللہ ہر مسافر دے سفر آسان کہیں دا جوان ہاتھ سے مر ونے بندے پیو ماں کو فوراً سچ نہیں دے سکتے اچانک پیو ماں برداشت نہیں کر سکتے موئے پتر دا زخمی دے سکتے پیو ماں کو پتا اس لیے لگتا ہے جیسے رشتہ دار غسل کفن قبر کی تیاری چ مصروف تھی ویسے بھی رشتہ ایسا ہوتا ہے اولاد نال خون کا رشتہ ہوتا ہے پیو ماں کا دل پہلے ہو چکے ہیں اگر باقی نا پوسٹ مارٹم واسطے لاش لگی وجہ نا آدن بھائی یار ہاں بھی یہ کوچی کچھ دیر کی ہو گئی آدن دعا منگ زخمی تھے آدن لگاؤ نہیں میرا دل بڑا ہوتا لیکن بغیر اجازت لائے پیوں کو بندہ جنازہ نہیں پڑھ سکتا یہ سچی ہے عزاداروں مادمیوں
ਜੀਂਦਾ ਪੁੱਤਰ ਪਿਓ ਨੂੰ ਖੜਾ ਦੇ, ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਕਫਨ ਲੈ ਬੱਲਾ ਹੋਵੇ ਸਜਦਾ ਨਾਜ਼ਰ ਹੋਵੇ ਕਫਨ ਜੋ ਪਾਵਣ ਆਇਆ ਖੜੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆਇਆ ਖੜੇ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆਇਆ ਖੜੇ ਅਕਬਰ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਆਲੀਆ ਨਹੀਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਰ ਇੱਥੇ ਪੂਰਾ ਅਲਹਿਦਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਭੱਲਾ ਹੋਵੇ ਚਾਚੇ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਔਲਾਦ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਟੇ ਦੇ ਚਾਚਾ ਦਰਜਾ ਪੂਰਨ ਕਰੇ ਫਰਮਾਏ ਜੇ ਤੇ ਕੋ ਮਾਂ ਟੋਰੇ ਆ ਮੈਂ ਤੇ ਕੋ ਕਫਨ ਪਵਾਵਾਂ ਜਵੇਟ ਪਰ ਦਰਦਾਰ ਖੈਮੇ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆਈ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਲਿਬਾਸ ਪਵਾਇਆ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਕਫਨ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲ ਕੀਤਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਮੈਯਤ ਨੂੰ ਕਫਨ ਪਵੀਂਦਾ ਦੇਖਿਆ ਹੋਵੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਗਿਰਬਾਨ ਚਾਕ ਕੀਤਾ ਰਿਹਾਏ ਨਿਕਲੀਏ ਹੌਸਲੇ ਵਾਲੀ ਗਈ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਕਰੀ ਸਜਾ ਪਾਸਾ ਕਮੀਜ਼ ਦਾ ਪੜਿਆ ਮਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੜਿਆ ਖੱਬਾ ਪਾਸਾ ਕਮੀਜ਼ ਦਾ ਪਾੜਿਆ ਮਾਂ ਫਿਰ ਸ਼ੁਕਰ ਪੜਿਆ ਕਮਰ ਬੰਦ ਵਧਾਏ ਮਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਪੜਿਆ ਅਰਬ ਅਮਾਮਾ ਬੰਦੇ ਹੁਸੈਨ ਫੋਟੋ ਕੋ ਪੱਗ ਬਧਾਈ ਸਿਆਲ ਕੋਟ ਲਿਓ ਪੱਗ ਤਾਂ ਬਧਾਈਏ ਪੱਗ ਬਗੈਰ ਕਫਨ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਤਾਂ ਹਨਕ ਮਿਲਾਵਣੀਆਂ ਪਰਦੇਦਾਰ ਲਾਗੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜੋ ਮੈਂ ਪਰ ਕਫਨ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਲਵਾਂ ਕੈ ਸੂਰਾ ਯਾਸੀਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕੈ ਸੂਰਾ ਮੁਦੱਸਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਬੀਬੀ ਸੂਰਾ ਮੁਨੱਮਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਜਲਦੀ ਆਈ ਅਕਬਰ ਕੋ ਮਕਤਲ ਤੋੜਨ ਦੀ ਕਿਸੇ ਬੀਬੀ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸੂਰਾ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਭੇੜ ਭਾਈਵਾਲ ਨੂੰ ਖੜਾ ਦੇ ਆਲੀਏ ਪਰਦੇਦਾਰ ਅਨਵਾਦ ਕੁਰਾਨ ਬੰਦ ਕਰੇ بس میں راضی ہوں فقط دو ایسا چدورا میں کل نفس ذائقت الموت غریب کھڑا دے کان ان للہ و ان الیہ راجعون بھائی جان بھائی دادا بابا جی بخور الامہ اس میں پڑھے ہیں سید محمد علی لکھنوی نے لکھا ہے آغاز مجلس ہوے شہادت نہیں ذکر شہزادے دے ضرور ہوے سیدات شہزادے دے قریب اٹھا جتھے لوک تھکے ہوئے نو اکثر بک دی مجلس تے بندے دے علی اکبر سنا آغاز چکھیا کرو لوکاں دی توجہ ہوے لوک وصول کرے لوگ نہ رو سکے نہ سونا ہائے کالے سید لکھے ہے پردے اکبر دیاں دو ماواں بابا جی ذاکر نہ سمجھا سکے سامعین دا خیال نہ ہوئے ہائے نہ نکلے نا آلیا لیلا دا موڈا ہلا کے دیے ول جنو ہی نہ دتھا جنا اکبر سونا کیڑا ہے میں پالا کیڑا اوکھا آزادار امت نہیں ہو کفن مکمل کر کے اکبر دے گھوڑے دا نام مقابے حسین رکابے چھت پائے آپ پتر کو سوار کی تس اکبر آدے بابا میدان فرمائے نہیں پردہ دار سکھتے کھڑے تلیا پھوپیاں تے چاچیاں سکھتے کھڑے سوار ہو کے خیمے تے داخل ہو من کے پھوپیاں تے ماما نوائی لگ جوانا دے جنازے تے رسی دیر ہوں گئے جوانا دے جنازے تے گر گئی دیر ہوں گئے گھوڑے تے سوار ہو کے خیمے چ علی اکبر داخل ہوئے جویں تو سب ماتم واسطے پہلے حلقہ بنے نے ماتم کریں دے میدان کربلا وچ واحد شہید حسین دا اکبر ہے جیڑا جیندا ہے تے چوٹ پر دا نام حلقہ بنا کے اکبر دے چوگیر دے ماتم بس مدینہ برباد مدینہ کوئی ادھیے ماں محمد سیال کوٹ لے جتنے رول دمالی وین کر کے پھر آتے سب تو پہلے پیلن واسطے اما آئیے جی 18 سال برکھے پال
شاید کوئی امین ہوئے جڑا ہے نہ کر سکے اکبر نے مار اپنی لکھڑی ماوا دل بھری لے لیا تہڑی چمنی جڑے چار باوی شال کڑی جوان بیٹھے ہو بابا جی ماوا دے دل رج دل جے ماوا پترا دے ہاتھ چمنے لیا تہڑی چمنی اما 18 سال ہے تیرا پہلی دفعہ ملن دا لال وکرا ہے میرا سینہ کچوڑ جالیا دیے بابا جی لک لک چمدا ہے آج پتہ لگا تیرا بابا 18 سال تو تیرا سینہ کیوں چمدا ہے بھائی جان میدان کربلا میں نو کراں اللہ پتر دی زندگی کرے جتنے سید بیٹھے ہو میں نو گرامی نو پترا میں غیر سیدا شبیات درمیان کھلوتا وفاد قرآن دا لم سامنے بھائی جان اللہ تیرے بابے دے درجہ بلند کرے بابا جی جتنے سید بیٹھے ہو میدان کربلا اچ واحد اکبر جن چھتی بھی تے ملدے امی بھی تے خیمہ دے اندر ستارہ بھی تے خیمہ تو باہر چند کرے بابا جی دے حوالے ممبر کر کے جا رہے ہیں شہادت میں کوئی نہیں پڑھنی کھڑی جوان ہاتھ کھول کے یار پتا ہاتھ کدی ماتم واسطے نہیں اٹھی دا جیڑا بندہ نہ جا کر شہادت کیوں نہیں پڑھتے ایک پھل پا کے آیا ہے بی بی پتھر نال او جوان پا لے لا کد ود گیا دی داڑی جوان بندہ مکان شامل ہو ایسی دو ماوا مل لے ایک بی بی اکت ودی ہے جلے ہتھا تے مہندی لگی آئی ہے جلے سمجھ آئی ہے اندھی آئے نکلی ہے جلی حشر دی لو ہے اکبر دی بھائے سیدہ راضی ہوئے یار حسین دی بھائے راضی ہوئے اکلا کرو دل بھیاواں واسطے کتنا ایک لالک ہوندا ہے اکبر دے ہاتھ چومن دے بعد مدینے تو بڑی کر کے کھڑیا دی سورا تا گلا ہادی بھیا سر چاچا جڑا اگلا بھی تا پڑھن لگا اللہ دا یاد بلند کرے چاچا حافظ حسین علی پورا لے بابا جی تجھ سنے حسین عالم لا کرائے نمبر دے آئے بھیا بازو میں بھیا تمر دلوروں میں بھیا وانا پتہ لگ رہا ہے جدہ
I'm